का न सोया कोई, एक शब्द को भी भूखा न सोया कोई, मुर्तदा की हुकूमत लाखों इश्क़ है दर में मीसम चढ़े है दार पर, इश्क़ है दर में मीसम चढ़े है दार पर, ऐसी सच्ची मोहब्बत लाखों, वाह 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 वाह, ऐसी सच्ची मोहब्बत पे लाखों सलाम। तो बतौर खास देखिएगा हुजूर हदीसे रसूल भी पेश करूं के देखना इसे को ऐने इबादत हुआ, के देखना इसे को ऐने इबादत हुआ, मेरे मौला की सूरत ला, वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, मेरे मौला की सूरत लाखों सलाम, और जिसका मौला हूँ मैं उसका मौला अली, जिसका मौला हूँ मैं उसका मौला अली, मुस्तफा की वसीयत लाखों वसीयत पे लाखों सलाम, और तीर गर्दन पे है और लबों पर हंसी, तीर गर्दन पे है और लबों पर हंसी, नन्हे असगर की जुर्रत पे लाखों सलाम, और जेरे खंजर भी रब को न भूले हुसैन, जेरे खंजर भी रब को न भूले हुसैन, उसमें सारी इबादत लाखों सलाम। और बतौर खास पेश करूं हुजूर देखिएगा इस बात की तारीफ भी गवाह है कि लाख फतवे लगे छुप ना सकी, लाख फतवे लगे फिर भी छुप ना सकी, करबला की हकीकत लाखों सलाम, करबला की लाख फतवे लगे फिर भी छुप ना सकी, करबला की हकीकत लाखों सलाम। और हुजूर बड़ी अकीदत का शेर है, हमारे माँ बाप कुर्बान शहजादी पर, के फर्श मजलिस पे आओ तो पहले कहो, फर्श मजलिस पे आओ तो पहले कहो, बीबी ज़ैनब की मेहनत लाखों सलाम, बीबी ज़ैनब की मेहनत लाखों सलाम, और रोज़ा शाह देखा तो बोले मलक, रोज़ा शाह देखा तो बोले मलक, ए ज़मीन तेरी जन्नत लाखों सलाम, ए ज़मीन तेरी जन्नत पे लाखों सलाम, मुर्तदा की फजीलत पे लाखों सलाम। मिलकर बावत मिले नारे सलाम مکہ کو جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو
आंसुओं को फुर्सत देने के लिए सिर्फ एक सोच आपकी समातों को हदिया कर रहा हूँ। मिलकर एक बार बाबा से बुलंद नारे सर हुसैन जब के चले बाद दोपहर को हुसैन जब के चले बाद दो पगरन को न था कोई के जो थामे रकाबे तो सकीना झाड़ रही थी अबा के दामन को हुसैन चुपके खड़े यतीम होती है हुसैन जब के चले बाद दो पगरन को तमाम पढ़ने वाले सुनने वाले और हाजरीन ने मस्जिद की थी तो सलामती के लिए बुलंद तक तलवार वही कम्युनिटी के जितने भी मरहूमे
तौके भाई का और कौशल भाई जी का और जितने भी मरहूम हैं इस दुनिया से गुजर चुके हैं, यकीनन ये फर्श जो है वो वसीला है उन तमाम मरहूम अपनी नमूनात का हक है उनका कि उनकी मेहनत और उन दुआओं के सिले की और समर की वजह से हम यहाँ तशरीफ लाते हैं और ये मेहनतें हैं उनकी जैसे डॉक्टर साहब से और दीगर अहबाब से यहाँ तस्करा हुआ था तो ये उनका हक है हम पर कि हम इस फर्श के तवसुस को कुछ ना कुछ हिसाल करें। तो मैं दुआ करता हूँ और आपसे दरख्वास्त भी करता हूँ कि एक सूरह फातिहा उन तमाम मरहूम अपनी नमूनात के हिसाब से बिस्मिल्लाह रहमान बस मुख्तसर इबादत आपके सामने पेश कर रहा हूँ एक मुल्कम के चंद अशआर इंशाल्लाह उसके बाद नौकर मातम सदर भाई इंशाल्लाह। कभी नजर से कभी करबला से मिलती है कि कभी नजर से कभी करबला से मिलती है कहा ये हक ने तरक्की दुआ से मिलती तरक्की दुआ से मिलती है और बड़े अमीर हैं ऐसे फकीर दुनिया में बड़े अमीर हैं ऐसे फकीर दुनिया कि जिनको भीख दर सैयदा कि जिनको भीख दर सैयदा से मिलती है। अब्बास भाई से लेकर और आखिरी आदमी तक इस शेर का लुत्फ लेंगे यकीनन। अब क्यों लेंगे मुझे नहीं पता। मदद खुदा से सरे जा नमाज मांगता हूँ मदद खुदा से सरे जा नमाज मांगता हूँ मगर मदद मुझे मुश्किल कुशा मुश्किल कुशा से मिलती है। शाजी शेर देखिएगा जितने भी अहबाब बैठे हुए खास मजा आता है कसम से। ये कोई क्वांटिटी की कोई कमी नहीं है। मुझे जिंदगी भर ऐसे लोग मिलते रहे मैं पढ़ता रहूंगा मुझे कोई जरूरत नहीं। आप देखें 72 और 9 लाख क्या हिसाब है। सरकार में शेर पेश करो देखिएगा कि सलाम है अबू तालिब के घराने को सलाम है अबू तालिब तेरे घराने को कि तेरी नस्ल फलक पर खुदा से मिल सलाम है
تیری نسل فلک پر خدا سے مل گئی ہے کہ تیری نسل فلک پر خدا سے مل تی ہے. مولا نے کہہ دیا تو ہو گئے, کوئی شش و پنج نہیں ہے. حسین امینی مانا ملن حسین, زبان امام حسین زبان رسول خدا ہے. ٹھیک ہے سرکار, شیر سماعت فرمائیے گا کہ گلے لگا کے جسے بھائی کہہ رہے ہیں حسین, گلے لگا کے جسے بھائی کہہ رہے ہیں حسین, یہ حر نہیں ہے فنا ہے بقا سے. بر نہیں ہے فنا ہے بقا سے ملتی ہے. مولا سلامت رکھے ایسے بارگاہوں کو, ایسے سننے والوں کو. دیکھیے بڑی تکلیف ہوتی ہے قسم خدا کی کہ اب تو من گھڑت ہو گئی حدیث کے ساتھ. لوگ بولتے ہیں اس کی کوئی سند نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, لیکن شاعر اہل بیت ریحان اعظمی کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تو باغے رسالت کے پھول کی خوشبو, ہمیں تو باغے رسالت کے پھول کی خوشبو, قسم خدا کی حدیث عیسیٰ. قسم خدا کی حدیث قصاص ملتی ہے, اور نصیری حضرت عباس سے ملا تو کہا, نصیری حضرت عباس سے ملا تو کہا, تمہاری شکل ہمارے خدا. نصیری حضرت عباس سے ملا تو کہا, تمہاری شکل ہمارے خدا سے ملتی ہے, تمہاری شکل ہمارے خدا سے ملتی ہے. اور علی کے عشق میں, علی کے عشق میں ریحان عزت و شورت, خوشا نصیب ہمیں فاطمہ سے مل, خوشا نصیب ہمیں فاطمہ سے ملتی ہے. سلوات پڑھی محمد والے مولا, آپ کا آنا اور آپ کی یہ زحمت اٹھانا اپنی بارگاہ مقبول منظور فرمائے. یقیناً جس کا نام فہرست میں لکھا ہوتا ہے وہی بارگاہ میں آتا ہے. میرا ایمان ہے کئی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ میں مجلس کے لیے تیار ہوا اور ایسا ہوتا ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے کہ مجلس میں نہیں پہنچ پاتے, اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ راہ سے گزر رہے ہوتے ہیں مجلس ہو رہی تھی اور رک کے وہاں پڑھنا پڑتا ہے. تو اس پہ ایمان ہو جاتا ہے ہمارا کہ جس کے لیے جناب سیدہ صلوات اللہ لکھتی ہیں وہی مجلس کے اندر آتا ہے. کتنی برف باری ہو, سنو فال ہو رہا, کچھ بھی ہو رہا, لیکن اگر نام لکھا ہوا آپ کا تو آپ آ جائیں گے. تو بہرحال جو نہیں آ سکے دعا کرتا ہوں مولا کی بارگاہ میں کہ اگلی بار جب مجلس ہو تو وہ اس بارگاہ میں تشریف لائیں انشاءاللہ. اور یہ راہ حسین ہر قسم کے بندے بشر کے لیے کھلا ہوا ہے, کوئی بھی ہو آ سکتا ہے آخری لمحے میں, آخری وقت میں جب تک دروازہ بند نہیں ہو رہا. اور یہ بارگاہ امام حسین علیہ السلام میں کسی نے پوچھا تھا کہ یہ بتائیے کہ آپ مسجد اور امام بارگاہ میں فرق کیوں رکھتے ہیں, تو بتایا گیا کہ جی مسجد میں تو کافر داخل نہیں ہو سکتا, لیکن حسین کا در ایسا ہے کہ جو سب کے لیے کھلا ہے, ہر کوئی آ سکتا ہے. تو بس معالی مجلس
آنسوئے مومن ہیں کہ جو آپ کی آنکھوں سے نکلے اور جناب سیدہ کی زینت بن جائے, اور مرہم امام حسین علیہ السلام, زخم امام حسین علیہ السلام. رخصت آخر کا وقت, سرکار میر انیس جنہیں خدا سخن کہا گیا, ان کے کلام کے چند اشعار میں پیش کروں انشاءاللہ. اس کے بعد میں اور بھائی صدر نوخانی کریں گے. جب آخری رخصت کو حسین آئے حرم سے, سب بیبیاں لپٹی شہ والا کے قدم سے, حضرات کہاں قد محبت کرو ہم سے, جینے کے نہیں ہم علی اکبر کے علم سے, کہہ کر یہ سخن شاہ کے آنسو ہوئے جاری, ارے لپٹی زینب یہ پکاری, اے سید مظلوم بہن ہو گئی واری, میں جانے نہیں دینے کی حضرت کی سواری, میں جانے نہیں دینے کی حضرت کی سواری, دکھیا رے ہو بھیا نا میری آس کو توڑو, صدقے گئی پردیس میں بہنوں کو نہ چھوڑو, ارے جب جائیو تب جی سے گزر جائے گی زینا, حضرت نے کمر باندھی تو مر جائے گی زینا, اے سید مظلوم بہن ہو گئی واری, اور اماں کی یہ تاکید تھی مر جائیو زینب, جائے یہ جہاں ساتھ چلی جائیو زینب, میں ساتھ چلوں گی تو جہاں جائے گا بھائی, ارے شرمندہ مجھے اماں سے کروائے گا بھائی, اے سید مظلوم بہن ہو گئی واری, اور رکھ لیجیو جاتے ہوئے ایک بات ہماری, وہ بالی سکینہ جو تمہیں جان سے پیاری, ارے سینے پہ بس ایک بار سلا لی جیو اس کو, آداب یتیمی کے سکھا دیجیو اس کو, اللہ کو سونپا تمہیں اے زینب کلثوم, لگ جاؤ گلے تم سے بچھڑتا ہے یہ مظلوم, اب جاتے ہی خنجر سے کٹے گا میرا حلقوں, ہے سب کا ماں کے طریقہ تمہیں معلوم, اے سید مظلوم بہن ہو گئی واری,
پسند نہیں بھائی بھتیجا نہیں کوئی میں جو رکابان کے اتنا نہیں کوئی زہرا کی صدا آئی یہ باگریاں وزاری اے لال میں تھاموں گی رکاباج تمہاری اے سید مظلوم بہن ہو گئی واری میں جان نہیں دینے کی حضرت کی سواری اور عباس کا غم پوچھے کوئی دل سے ہمارے عباس کا غم پوچھے کوئی دل سے ہمارے آگے میرے مارے گئے دو بھانجے پیارے فرماتے تھے بہن علی اکبر گزر گئے اور ہم میں سے سخت جان ہے اب تک نہ مر گئے خاموش انی سب کے یہ ہنگامے ادب ہے اس قتل کا اور تیغ کا احوال غضب ہے آقا سے طلب کر آقا سے طلب کر تجھے جس شے کی طلب ہے ارے یہ رونا رولانا تیری بخشش کا سبب ہے اے سید مظلوم بہن ہو گئی واری میں جانے نہیں دینے کی حضرت کی سواری ماتم حسین یا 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 حسین میں اپنے چچا کا ایک کلام پیش کر رہا ہوں بھائی نے حکم دیا ہے مجھے زینا لپٹ کے روئی عباس کے علم سے سیدانیاں تھی مستر سیدانیاں تھی مستر چہرے تھے زرد غم سے زینب لپٹ کے روئی عباس کے علم سے زینب لپٹ کے روئی عباس کے علم سے بابا چچا کہاں ہے اور لائے علم کو بابا چچا کہاں ہے لائے ہو کیوں علم کو یہ پوچھتی تھی بچی یہ پوچھتی تھی بچی لپٹی شہر عمر سے زینب لپٹ کے روئی عباس کے علم سے زینب لپٹ کے روئی عباس کے علم سے جی نے ماں سے پوچھا تم اتنا رو رہی اتنا رو رہی ہو نہیں ملے
وفا ہے عرض و سما ہے لرزا ایک حشر سا وفا ہے عرض و سما ہے لرزا اما غریب ہوں میں اما غریب
ساد کلام معصوم بھائی تربلا جناب سکینہ سلام اللہ علیہ سے کیا تھا. آج بھی اس غریب بچی سے میں کلام کا آغاز کر رہا ہوں جو کربلا سے شام تک تماچے کھاتی رہی. جس وقت جناب مسلم کی شہادت کی خبر مولا حسین سرکار کو ملی تو یتیمان مسلم کو مولا حسین نے اپنے پاس بلایا اور سر پر شفقت کا ہاتھ رکھا تو چھوٹی شہزادی نے پوچھا کہ بابا آپ ان کے سروں پہ اس طرح ہاتھ کیوں رکھتے ہیں؟ کہا سکینہ یہ یتیم ہو گئے. کہا بابا یتیمی کیا چیز ہے؟ کہا سکینہ بعد عصر تمہیں معلوم ہوگا کہ یہ یتیمی کیا چیز ہے. ہائے بے کسی ہائے غریبوں کی شام, علی اکبر کا قاتل انعام پہ لڑ رہا ہے اور ہم شکل پیغمبر کی ماں چپ کر کے دیکھ رہی ہے. عزاداروں ایک درد بھری آواز کے جس کے باعث مقتل میں پڑی سر بریدہ لاشیں زمین سے اٹھ گئی. فرماتی ہیں میں بانی شریعت کی بیٹی ہوں, میرے سر پہ چادر نہیں ہے. رونے والوں دعا مانگو کسی پیاسے کے گھر کو آگ نہ لگے. جب خیمے جلے اور شولے بلند ہوئے تو سیدانیاں اس خیمے میں آئیں جہاں علی لے کر بلا عالم غشی میں مبتلا ہے. علی کی بیٹی نے بیمار کو سہارا دیا, فرماتی ہے سجاد آنکھیں کھول امتحان زینب دیکھ, میرے سر پہ چادر نہیں ہے. میرا ہادی دین بیٹا بتا, ہم جل کے مر جائیں یا ننگے سر باہر چلے جائیں؟ فرماتے میری موسن دین اماں چادر کی پرواہ نہ کریں. رونے والوں سیدانیاں ننگے سر خیموں سے باہر آئیں. راوی کہتا ہے چار سالہ بچی جس کے دامن کو آگ لگی ہے بابا بابا کہہ کے مقتل کی طرف جا رہی ہے. راوی کہتا ہے میں آگے بڑھا تاکہ آگ بجھاؤں. میرے سامنے بچی نے چھوٹے چھوٹے ہاتھ جوڑے کہتی ہے شیر مجھے ہاتھ نہ لگا, میں سید دادی ہوں میں حسین کی بیٹی ہوں میں چھوٹی بتول ہوں. بس مجھے نجف کا راستہ بتاؤں میں دادا کے پاس جاتی ہوں. چھوٹی اولاد والوں سکینہ نجف تو نہ جا سکی لیکن گرتی اٹھتی لاشوں سے ٹکراتی مقتل کی جانے پڑی. بلند آواز سے کہا مظلوم بابا میرے کانوں سے خون بہ رہا, میرے پیاسے بابا میرے رخسار زخمی ہے, میرے اللہ راضی بابا سکینہ کو آواز دو. تاریخ ہے یہ مقتل بابا ڈھونڈوں میں کہاں پر لاشا, آواز مجھے دو بابا. تاریخ ہے یہ مقتل بابا ڈھونڈوں میں کہاں پر لاشا, آواز مجھے دو بابا. کیسا گر جاتی ہوں, ٹوٹے ہوئے نیزوں پر گر کر زخمی ہے بدن اب سارا, آواز مجھے دو بابا. یا حسین یا حسین یا حسین
چلو گھر چلے سکینہ اٹھو میری جاں اٹھو رہائی ملی چلو گھر چلے سکینہ اٹھو میری جاں اٹھو رہائی ملی چلو گھر چلے یہاں سے چلو چلے کربلا ملیں گے تمہیں وہاں پر چچا ستم جو ہوئے سکینہ اٹھو میری جاں اٹھو رہائی ملی چلو گھر چلے سکینہ اٹھو میری جاں اٹھو رہائی ملی چلو گھر چلے بدر سے ملو تو دل جوئی ہو بتانا انہیں بہت روئی ہو قسم لو اگر تمہارے ہو لخت باپ کی ملے جب تجھے تو کہنا یہی چلو گھر چلے سکینہ اٹھو میری جاں اٹھو رہائی ملے چلو گھر چلے سکینہ اٹھو میری جاں اٹھو رہائی ملے چلو گھر چلے برادر تیرے ملیں گے وہاں گئے خلد کو جو تشنا دہا سبھی زخم دل دکھانا انہیں برادر سے تو یہ کرنا بیان میرے بے زباں اٹھو گھر چلے شبی ہے نبی چلو گھر چلے سکینہ اٹھو میری جاں اٹھو رہائی ملے چلو گھر چلے سکینہ اٹھو میری جاں اٹھو رہائی ملی چلو گھر چلے ہائے غربت سکینہ تاریخ لکھتا ہے کہ زندان ایسا تھا کہ دن کی تپش زندان میں آیا کرتی تھی اور رات کی تاریخ جہاں روز جب پرندوں کو اڑتا دیکھتی تھی تو پوچھتی تھی بھیا سجاد اب اپنے وطن کب جائیں گے تجھے قید میں ملی تیرگی اجالوں کو تو ترستی رہی تجھے کیا ملا ہے پردیس میں یتیمی کا غم کبھی تشنگی میری جاؤ اٹھو شروع ہم کریں نئی زندگی چلو گھر چلے سکینہ اٹھو میری جاؤ اٹھو رہائی ملی چلو گھر چلے سکینہ اٹھو میری جاؤ اٹھو رہائی ملی چلو گھر چلے اٹھائے ستم سنی سختیاں تماچے لگے کبھی سیلیاں چھنی کس طرح سرے کربلا ہماری رضا تیری بالیاں وہاں روضہِ محمد پہ تو بتانا سبھی چلو گھر چلے سکینہ اٹھو میری جاؤ اٹھو رہائی ملے چلو گھر چلے سکینہ اٹھو میری جاؤ اٹھو رہائی
چلو گھر چلے بوا بھی دے بیمار تھا بوا بھی دے بیمار تھا چلنے سے جو لاچار تھا چلنے سے جو لاچار تھا اور شام کا بازار تھا اور شام کا بازار تھا اور مصطفیٰ کی بیٹیاں مولا حق امام یا حسن یا حسین مولا حق امام یا حسن یا حسین یا حسین شبیر کی وہ لاڈلی شبیر کی وہ لاڈلی سینے پہ جو شاخ پلی سینے پہ جو شاخ پلی وہ جس کی آبا بن میں جلی جس کی آبا بن میں جلی منہ پر تماچوں کے نشان مولا حق امام یا حسن یا مولا حق امام یا حسن یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین اس تمہارا سکور اے رب جہاں پنج تنے پاک صدقہ اس قوم کا دامن غم شبیر سے بھر دے بچوں کو عطا کر علی اصغر کا تبسم بوڑھوں کو حبیب ابن مظاہر کی نظر دے کم سن کو ملے ولولہ اول محمد 18 سال سائے میں ماں کے گزار کے اکبر چلے گئے جو دن آئے بہار کے کم سن کو ملے ولولہ اول محمد ہر ایک جوان کو علی اکبر کا جگر دے جو دین کے کام آئے اولاد عطا کر جو مجلس شبیر کی خاطر ہو وہ گھر دے جاتی ہے اگر جان تو بے شک چلی جائے عباس کے پرچم پہ کبھی آنچ نہ آئے ہو گئے بازو قلم مشق بچائی نہ گئی پیاس سکا سے سکینہ کی بجھائی نہ گئی کربلا سے ہے بہت دور سکینہ کا مدار آج تک باپ سے بیٹی کی جدائی نہ گئی ماؤں کو سکھا سانی ذرا کا سلیقہ بہنوں کو سکینہ کی دعاؤں کا اثر دے مولا تجھے زینب کی اسیری کی قسم ہے بے جرم اسیروں کو رہائی کی خبر دے جو چادر زینب کی ادادار ہے مولا محفوظ رہیں سی خواتین کے پردے مفلس پہ درو لالو جواہر کی ہو بارش مقروض کا ہر قرض ادا ویسے کر دے غم کوئی نہ دے ہم کو سوائے غم شبیر شبیر کا غم بانٹ رہا ہے تو ادھر دے خوش ہوتی ہے شہزادی زینب سلام اللہ علیہا شہزادی سکینہ سلام اللہ علیہا بلند تر سلامات السلام علیکم ابن رسول اللہ السلام علیکم ابن امیر المومنین وابن سید الوسین السلام علیکم فاطمہ الزہرا سید نساء العالمین السلام علیکم جملہ شہیدان دشت کربلا خصوصاً سید مولانا ابو الفضل عباس فخر الشہید و شہزاد علی اسلام شہزاد علی اکبر و شہزاد محمد و جملہ شہیدان دشت کربلا السلام علیکم حسین و علی بن حسین و اولاد حسین و اصحاب حسین جمیع شہداء کربلا وسیلہ کوفہ و شام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم غریب الغربا السلام علیکم مین الزفار والفقرا السلام علیکم شمس شمول سے المدفون بعز الدوس السلام علیکم قیس الشیط والزوار فی یوم الجزا السلام علیکم الحسن یا علی بن موسی رضا الرازی بالقدر والقضا روحی و جسم یقل فدا و رحمت اللہ و برکاتہ
السلام علیکم مولانا صاحب الزمان علمان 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 من فتنة الزمان من شر شیطان. السلام علیکم شریک القرآن، السلام علیکم مظہر الایمان، السلام علیکم قاطح البرحان، حاذا جل اللہ تعالی و فرجک وسعر اللہ تعالی مخرجک و ظہورک و جان من انصارک و امانک جمیع و رحمت اللہ و برکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا ارحم الراحمين.